أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. محترم حاضرین و ناظرین، پچھلے درس میں حقیقی سے مراد جو ہے، حقیقی سے کیا مراد ہیں، اور حقیقی کی مشروعیت اور مشروعیت کی حکمت کیا ہے، اسی طرح اس کا حکم، کچھ باتیں جو ہے اس سلسلے میں آپ کے سامنے بیان کی گئی تھیں. آج کے درس میں بھی اس سے متعلق کچھ بنیادی احکام مسائل جو ہے آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے. سب سے پہلا مسئلہ، حقیقے میں کون سا جانور قربان کیا جائے گا. اس سلسلے میں احادیث جو ہمیں ملتی ہیں اس میں جن جانوروں کا ذکر ہمیں ملتا ہے قربانی کے سلسلے میں، وہ بکری چاہے وہ نر ہو یا مادہ ہو، اسی طرح دمبا ہے. جیسا کہ بہت ساری سلسلے میں احادیث ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، اس میں ایک روایت سنن ابی داؤد کی ام کرز کعبیہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ لڑکے کی طرف سے دو بکرے اور لڑکی کی طرف سے ایک بکرا جو ہے قربان کیا جائے گا. اسی طرح ایک اور روایت جو سنن ابی داؤد ہی کی ہیں، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے، عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے یہاں کوئی بچہ پیدا ہوں اور اس کی طرف سے قربانی کرنا چاہیں تو لڑکے کی طرف سے دو بکریاں اور لڑکی کی طرف سے جو ہیں ایک بکری قربانی کریں. اسی طرح ایک اور روایت جو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، مصنف ابن عبد الرزاق میں صحیح سند سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہتی ہیں، امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یعق عن الغلام شاتین وعن الجارية شات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ لڑکی کی طرف سے دو بکریاں اور لڑکی کی طرف سے جو ہے ایک بکری بطور حقیقہ قربان کیا جائے. اور اس سلسلے میں ابن عباس سے یہ مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اور حسین، آپ کے نواسے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کی طرف سے جو ہے دو دمبے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح کیے ہیں. یہ سنن نسائی کی جو ہے صحیح روایت. تو اس سے معلوم ہوا کہ حقیقے کے لیے صرف بکری اور دمبے ہی کا ذکر جو ہے ہمیں ملتا ہے. تو یہی قول اکثر علماء کا جو ہے جمہور کا ہے، اور بعض علماء نے اونٹ گائیں اور بکری کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن یہ صحیح نہیں ہے. جو صحیح روایت ثابت ہیں، جو روایتیں ثابت ہیں، جسے میں نے کہا اس سے پہلے جو روایتیں میں نے ذکر کی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہی صحیح روایت ہیں، اور جس میں یہ الفاظ ملتے ہیں یعق عنہ من العبل والغنم والبقر، کہ بچے کی طرف سے جو ہے گائیں اونٹ اور بکری ذبح کیا جائے، یہ روایت جو ہے صحیح سند سے ثابت نہیں. تو تمام صحیح احادیث سے یہی ثابت ہے کہ بکری اور دمبا اس کی قربانی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں، اور اسی کا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. ایک مسئلہ یہ ہے کہ کتنے جانور لڑکے کی طرف سے لڑکی کی طرف سے کتنے ہوں. ابھی جو چند احادیث جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں اس میں یہ اس بات کا ذکر آیا ہے کہ لڑکے کی طرف سے دو اور لڑکی کی طرف سے جو ہے ایک بکری ذبح کیا جائے، یہی سنت ہے، یہی طریقہ ہے. ہاں البتہ اگر کسی کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ لڑکے کی طرف سے دو، مالی اعتبار سے وہ کمزور ہیں، تو وہاں پر علماء نے جو ہیں احادیث کی روشنی میں اور اسی طرح قرآنی آیات کی روشنی میں اس بات کی اجازت دی ہیں کہ فتخ اللہ مستطاعتم، انسان کے پاس جتنی طاقت ہے اس کے مطابق جو ہے عمل کریں. تو اس سلسلے میں جس کے پاس استطاعت جو ہے صرف ایک بکرے کی ہیں لڑکے کی طرف سے، تو ایک ہی کریں، انشاءاللہ اس کی طرف سے جو ہے یہ حق پورا ہو جائے گا.
اور حقیقی سے متعلق جو ہیں کچھ اور احکام و مسائل، جس میں حقیقی کا جانور قربان کرتے وقت جو ہے بسم اللہ کہنا چاہیے، اور قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہیں، آپ نے کہا یسمی علی العقیقتی کما یسمی علی الاضحیہ بسم اللہ حقیقتا فلان، کہ قربانی دیتے وقت جسے جانور پر جو ہے نام لیا جاتا ہے بسم اللہ کہہ کر، تو اسی طرح جو ہے حقیقے میں بھی بسم اللہ کہہ کر حقیقہ کیا جائے اللہ کے نام سے، اور ساتھ میں جو ہے جس کی طرف سے حقیقہ کیا جا رہا ہے اس کا نام بھی ذکر کیا جائے، یہ سنت ہے. اور اس سلسلے میں حقیقے کے جانور کے سلسلے میں وہی شرائط ہیں جو قربانی کے، تو بعض علماء کرام نے یہ کہا ہے کہ ان شروط کا اگر انسان خیال رکھتا ہے جو جانور قربانی میں دیا جاتا ہے عید الاضحیٰ کے موقع پر، اس کے لیے جو شروط ہیں مقرر کیے گئے ہیں احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جانور کے جو صفات بتائے ہیں، کیونکہ کوئی واضح دلیل نہیں ہمارے پاس جو اس کو لازم کریں. ہاں البتہ قیاس کیا ہے بعض علماء نے حقیقے کو قربانی پر، اس طرح قیاس کر کر علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر ان عیوب سے بچا جائے، جیسا کہ علامہ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ المقنی میں فرماتے ہیں کہ یقیناً حقیقی کے جانور میں بھی ان عیوب سے اگر بچا جائے جن سے قربانی کے جانور میں ہم اجتناب کرتے ہیں، بہت بہتر ہیں انسان کے لیے، تو انسان پوری کوشش کرے، اللہ نے طاقت دی ہے تو ایسا جانور ذبح کرے حقیقے میں جو ان صفات کا حامل ہو، ایک عمدہ جانور جو ہے قربانی کریں اور ان عیوب سے بچیں جس کا ذکر جو ہے قربانی کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، جیسا کہ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا کانڑا پن بالکل ظاہر ہو، لنگڑا پن بالکل ظاہر ہو، اسی طرح جس کے اندر جو ہے بہت بیمار ہو جانور، اتنا بیمار کہ اس کی بیماری بالکل واضح ہو، اسی طرح اس کے ہڈیوں میں جو ہے گد نہ ہو، تو یہ چار صفات جو ہیں خاص طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا ہے، تو اسی پر جو ہے انسان عمل کریں کہ ایسا جانور اللہ کے لیے جو ہے شکرانے نعمت کے طور پر ذبح کریں جو ان عیوب سے جو ہے بچا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو بھی مسائل ہم نے سنے ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور سنت کے مطابق حقیقہ کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. اللہ تعالی ہمارے اعمال کو قبول فرمائیں. آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.